আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা খাতামিল আম্বিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া মান তাবিআহু বি ইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। আউযু বিল্লাহিস সামিউল আলীম মিনাশ শাইতানির রাজীম মিন হামজিহি ওয়া নাফখিহি ওয়া নাফথিহি। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আজ কি ইস মজলিস মে মে দেখ রাহা হুম কি জিস মৌযু পে ফোকাস করনা হো হিসলামী তরবিয়ত। দেখিয়ে ইসলামী তরবিয়ত কে পিছে এক ফিক্র হো ফিক্র হামারা যো দিন হে এক মুকম্মল নিজাম হায়াত হে। আল্লাহ রব্বুল আলামিন নে ফরমায়া আল ইয়াউমা আকমালতু লাকুম দীনাকুম ওয়া আতমামতু আলাইকুম নিয়মতি ওয়া রাদীতু লাকুমুল ইসলাম দীনা। আজ মানে তোমারে দিন কো মুকম্মল কর দিয়া, আপনি নিয়মত তুম পর পুরি কর দি। জো দিন হমনে তুমে দিয়া হ্যায় উস দিন সে মে রাজি হুঁ। ইসমে সবসে পহলে জো বাত আই কি ইসলাম এক মুকম্মল দিন হ্যায়। দিন কিসকো কহতে হ্যায়? দিন দো চিজো কা নাম হ্যায়, আল আকীদা ওয়া শরিয়া। আকীদা আর শরিয়ত, শরিয়ত কহতে হ্যায় কওয়ানিন কো, জাবতে কো। তো ইয়ে ইসলাম মুকম্মল নিজাম হায়াত হ্যায়, মুকম্মল দস্তুরুল আমল হ্যায়। বল্কি আর আপ আগে বড়েঙ্গে তো ইয়ে বাত সাফ হো জায়েগি কি ইসলাম বেহতরিন দস্তুরুল আমল হ্যায়, ইসলাম বেহতরিন রুটিন হ্যায়। সাহাবা নে জব ইসলাম কবুল কিয়া তো ইসলাম কি রাহনুমাই নে সাহাবা কো বেহতরিন উম্মত বানায়া। নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম সাহাবা কো আকীদা ভি সিখাতে থে, আমল ভি সিখাতে থে, তরবিয়ত ভি ফরমাতে থে। তো ইয়ে সাহাবা নে ইসলাম কি রহনুমাই কি ওজহ সে বেহতরিন উম্মত বন গয়ে, বেহতরিন ইনসান বন গয়ে। তো ইসসে ইয়ে বাত সমঝ মে আতি হ্যায় কি ইয়ে ইসলাম, ইয়ে দিন হামারা ইয়ে বেহতরিন রহনুমাই করতা হ্যায়। আল্লাহ নে কুরআন কে অন্দর ফরমায়া ইন্না হাযাল কুরআন ইয়াহদি লিল্লাতি হিয়া আকওয়াম। ইয়ে কুরআন সবসে জিয়াদা সিধা রাস্তা বাতাতা হ্যায়। পতা ইয়ে চলতা হ্যায় কি কুরআন হাদিস ইসলাম ইসপে জো চলেগা ও সিধি রাহ পে গামজন হো জায়েগা। সিধি রাহ সে ক্যা মুরাদ হ্যায়? সিধি রাহ সে মুরাদ হ্যায় ও রাস্তা জো সিধে জন্নত কি তরফ জাতা। খুশনসিব হ্যায় ও হযরাত জিনকো
یہ راستہ ملا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے دائیں بائیں چند لکیریں کھینچ دی اور فرمایا کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یعنی یہ وہ راستہ ہے جو جنت کی طرف جاتا ہے، اور دائیں بائیں جو راستے ہیں وہ شیاطین کے راستے ہیں. جب انسان سیدھی راہ پہ گامزن ہوتا ہے تو شیطان کے سینے پہ سانپ لوٹتا ہے، وہ بہکانے کی کوشش کرتا ہے، سر توڑ کوشش کرتا ہے. خوش نصیب ہیں وہ حضرات جو کتاب و سنت اور صحابہ کے منہج پر مضبوطی سے قائم ہیں. یہاں میں ایک بات عرض کروں، آج اس میں کوئی شبہ نہیں کہ صرف ہندوستان نہیں، پوری دنیا میں مختلف جمعیات ہیں، مختلف اسلامی گروہ ہیں. آپ ہر ایک گروہ کا جائزہ لیجئے اور کہیے کہ آپ کا دستور کیا ہے، ترنت وہ بولیں گے قرآن اور حدیث. اگر یقین نہ ہو تو آپ ایکسپریمنٹ کر لیجئے گا. تو ہم کتاب اور سنت والے جب یہ کہتے ہیں قرآن و حدیث تو ان میں اور ہم میں کیا امتیاز رہتا ہے وہ میں بتانا چاہتا ہوں. امتیاز یہ ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کو صحابہ کی سمجھ کے مطابق ہی سمجھیں گے. ہم کتاب اور سنت کو سمجھنے کے لیے سلف صالحین کو کبھی بھی سائڈ نہیں کر سکتے. اس لیے ہمارا جو منہج ہے، ہمارا جو دستور العمل ہے وہ کیا ہے؟ کتاب و سنت پلس صحابہ کا منہج. صحابہ کا منہج سے کیا مراد ہے؟ صحابہ کے منہج سے مراد یہ ہے کہ صحابہ نے جس طرح سے قرآن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا، احادیث کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا، ہم پابند ہیں کہ صحابہ کی سمجھ کے مطابق ہی کتاب اور سنت کو سمجھیں گے. اور اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ جو کتاب اور سنت کو صحابہ کی سمجھ کے مطابق سمجھتے ہیں گارنٹی ہے کہ وہ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، اسے ہم آسمان میں بھی بولیں گے، اسے ہم سمندر کے اتھا گہرائیوں میں بھی بولیں گے، ہم اسے فضا میں بھی بولیں گے. ہمیں اتنا یقین ہے اس کے سچے ہونے پر کہ اتنا یقین جیسے اور دوسری چیزوں پہ کم ہے، لیکن اس منہج پہ ہم جیئیں گے اور اسی منہج پہ ہم مر جائیں گے. تو راہنمائی، دیکھیے اسلام دنیا کے اندر بھی جینے کی راہنمائی کرتا ہے، آخرت کے لیے بھی آخرت کو بنانے کی راہنمائی کرتا ہے. اس سلسلے میں قرآن کی ایک آیت ہے بہت مشہور، وہ ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا. اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو نار سے بچاؤ. نار کہتے ہیں آگ کو، مراد ہے جہنم کی آگ. جہنم کی آگ سے بچاؤ. جہنم کی آگ سے ہم اپنے آپ کو کیسے بچائیں گے؟
ہم اپنی فیملی کو کیسے بچائیں گے، ہم اپنے خاندان کو کیسے بچائیں گے، ہم اپنے اہل و عیال کو کیسے بچائیں گے؟ دو لفظوں میں جواب ہے، دو لفظوں میں جواب ہے، اپنے عقیدے کو ویسا بنائیں گے جیسا عقیدہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا اور صحابہ نے قبول کیا تھا، ویسے عقیدے کو اپنا کر۔ نمبر دو، وہ اسلامی اعمال کر کے جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور صحابہ نے کیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اعمال کو اوکے کیا۔ یہاں ایک اور بات سمجھ لیں ہم لوگ، ہم اپنے من سے کسی عمل کو کرنے کے بعد یہ نہیں کر سکتے کہ اسلامی عمل ہے۔ اسلامی عمل کے لیے ہمیں پروف چاہیے، ہمیں ثبوت چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عمل کیا تھا یا نہیں کیا تھا۔ اسی لیے عبادت کے معاملے میں ہمیں ٹھہرنا ہے، دیکھنا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے عبادت کی ہے۔ عبادات کے معاملے میں ہم آزاد نہیں ہیں۔ تو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو دین سیکھ کر، اپنے اہل عیال کو دین سکھا کر ہم جہنم کی آگ سے خود بھی بچیں گے اور اپنی فیملی کو بھی بچائیں گے۔ کیا آج ہم ایسا کر رہے ہیں؟ اگر کر رہے ہیں تو الحمدللہ، لیکن اگر کوتاہیاں ہیں تو ان کوتاہیوں کو پہلی فرصت میں دور کریں۔ یہ ہماری نئی نسل جو آئی ہے، مغربی تہذیب کا یلغار ہے، اور اتنا شدید یلغار ہے کہ مغربی تہذیب ہمارے گھروں کے اندر داخل ہو گئی ہے، سرایت کر گئی ہے۔ تو اب ہمیں ان سے مقابلہ کرنا ہوگا۔ اپنے گھروں میں جو مغربی تہذیب کے آثار ہیں کھرچ کھرچ کر نکالنا ہوگا، اپنی نئی نسل کی ایسی تربیت کرنی ہوگی، فجر میں جگانا ہوگا، فجر میں جگانا ہوگا۔ یہاں ایک بات صدر صاحب کی اجازت کے بعد کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ جب مدینہ یونیورسٹی میں زیر تعلیم تھے تو شاہ عبداللہ حفظہ اللہ یہ رحمہ اللہ تشریف لائے تھے، تو انہوں نے کئی باتیں کہیں، ان میں ایک بات کہی، ان میں ایک بات ان کی یہ کہی انہوں نے، میں بہت متاثر ہوا۔ کہا انہوں نے کہ ہمارے والد صاحب رحمہ اللہ عبدالعزیز، شاہ عبدالعزیز، ہم لوگوں کو فجر کی نماز میں جگا کر چھوڑتے تھے، پانی کے چھینٹے مار مار کر جگا دیتے تھے اور تب کہتے تھے نماز پڑھو۔ آج کیا ہم اس طرح کی تربیت کرتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ؟ اگر کرتے ہیں تو الحمدللہ، میرا تو ذاتی تجربہ ہے کہ کم لوگ ایسا کرتے ہیں، خود آ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے اور بچے اور سب سوئے رہتے ہیں، یہ نہایت خطرناک بات ہے۔ تو بہرکیف میں یہ کہہ رہا تھا کہ اپنی نئی نسل کی اسلامی تربیت کر کے، انہیں صحابہ کے واقعات بتا بتا کر ہم ان کی تربیت کریں، ہم خود ان کے سامنے اچھا نمونہ پیش کریں، ہم جھوٹ نہ بولیں، اپنی اولاد کو کہیں کہ بیٹے جھوٹ نہیں بولو، ایسا نہ ہو کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں اپنی اولاد کو نصیحت کر رہے ہیں کہ بیٹے جھوٹ نہ بولنا، اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ ہم سگریٹ پیتے ہیں اپنی اولاد کے سامنے اور اپنی اولاد کو کہتے ہیں بیٹے سگریٹ نہ پینا، اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ اپنی اولاد کی تربیت ہم کریں تو سختی زیادہ نہ کریں، سختی زیادہ نہ کریں۔ اس سلسلے میں
ایک حدیث آپ کو میں سنا دوں، بخاری کی روایت ہے کہ ان اللہ یحب الرفق فی الامر کلہ، اللہ رب العالمین ہر معاملے میں آسانی کو پسند کرتا ہے، اگر تربیت میں ہم نے سختی کی تو اس کا ریئیکشن ہوگا، اس کا ریزلٹ خراب ہوگا، اس لیے کبھی ہلکی ڈانٹ دیں اور اس کو اپنی اولاد کو رفق سے یعنی پیار سے یعنی اچھے انداز میں سختی نہ کریں لیکن مسلسل ان کی تربیت کریں۔ تربیت کے سلسلے میں کافی کتابیں آ چکی ہیں، ابھی موقع نہیں ہے کہ ایک چیز کو ہم آپ کے سامنے رکھیں، البتہ آپ جانتے ہوں گے کہ صحیح حدیث میں یہ بات آئی ہے، کیا بات آئی ہے کہ مروا اولادکم الصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر وفرقوا بینہم فی المضاجع، ابو داؤد کی صحیح روایت ہے۔ کیا روایت ہے کہ اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو، یعنی کہو کہ بیٹے نماز پڑھنے کے لیے چلو، کب؟ جب وہ 7 سال کا ہو جائے تب، اپنے ساتھ لائیے۔ عربوں کو آپ دیکھیے کہ وہ چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ لاتے ہیں، اپنے بغل میں رکھتے ہیں، سجدے میں بچہ سو جاتا ہے، نو پرابلم، لیٹ ہم سلیپ، سونے دو اس کو، لیکن لائیں گے ہم، کیوں؟ اس کی تربیت کریں۔ تو 7 سال کا جب ہو جائے تو بچے کو لے کر آئیں۔ ہم نے دیکھا الحمدللہ اپنی مساجد میں تو یہ چیز نہیں پائی ہم نے، لیکن مختلف مساجد میں کہ بچوں کو آگے نہیں رکھتے، وہ پیچھے کر دیتے ہیں، یہ بھی غلط ہے۔ نواں اسلام میں ہمارا مضمون نکل چکا ہے اس سلسلے میں۔ تو 7 سال کا جب ہو جائے بچہ تو نماز کا حکم کرو، اور جب 10 سال کا ہو جائے اور نہ پڑھے تو اس کو تادیبی ماری، چہرے پہ نہیں، منع کیا گیا، چہرے پہ مارنے سے شریعت نے منع کیا ہے، تو اس کی تادیبی پٹائی کیجیے، ہلکی پٹائی کیجیے، وہ سمجھ لے کہ ابو بہت غصے میں ہے۔ اچھا، اس کے بعد کیا کرو، 10 سال کا جب ہو جائے تو بستر الگ کر دو، یہ بڑی حکمت ہے اس میں، بستر الگ کر دو، 10 سال کا بچہ ہو گیا اس کو دوسری طرف سلائیے اور دوسرے کو دوسری طرف سلائیے۔ یہ گھر میں تربیت ضروری ہے، اگر ہم تربیت نہیں کریں گے، اپنی نہیں کریں گے، اپنی اہلیہ کی نہیں کریں گے، اپنے بال بچوں کی نہیں کریں گے تو ہم پکڑے جائیں گے۔ مسلم کی روایت ہے کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں کا ہر شخص ذمہ دار ہے، چرواہا ہے، ذمہ دار ہے، ریسپانسیبل ہے، وہ اس سے پوچھا جائے گا۔ تو گھر کا جو افسر ہے یعنی باپ، اس سے پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنی بیوی کی تربیت کی تھی کہ نہیں، عقیدہ کیسا تھا، وہ تو کہیں اور سے آئی تھی، عقیدہ کیسا تھا، اسلامی عمل کیسا تھا، اپنی اولاد کی تربیت کی تھی یا نہیں کی تھی۔ اور پھر آگے کہا والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، یہ جو خاتون ہیں، خاتون خانہ، ہوم منسٹر، یہ اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہیں۔ ہاں، شوہر باہر ہے تو بیوی کو چاہیے کہ گھر کی رکھوالی کرے اور اپنی اولاد کی تربیت کرتی رہے۔ وہ تو تربیت کے سلسلے میں بہت ساری باتیں ہیں، ہمارے نوجوان سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے قیمتی ہیں۔ یہ سورہ کہف اٹھائیے اور دیکھیے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، چند نوجوانوں کے بارے میں بہت لمبا واقعہ ہے، صرف چھوٹی سی ایک چھوٹا سا ٹکڑا بیان کر دیتے ہیں کہ انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا، یہ لوگ بنی اسرائیل میں بڑے وی آئی پیز کے بیٹے تھے، انہوں نے ایمان قبول کر لیا اور
بادشاہ وقت بڑا ظالم تھا جو مشرق تھا, ان کے خوف سے یہ چلے گئے جا کر کے گوفے میں, اور کہف گوفہ ہی کو کہتے ہیں, جا کر وہاں چھپ گئے. پورا واقعہ موجود ہے. یعنی ایمان بچانے کے لیے سب کچھ چھوڑ دیا, سب کچھ چھوڑ دیا. آج ہمارے نوجوان سے ہم یہ مؤدبانہ اپیل کریں گے کہ الحمدللہ آپ کی سخت ضرورت ہے, آپ اپنے آپ کو مضبوط کیجئے عقیدے کے معاملے میں. آؤٹ لک بھی آپ کا ایسا ہونا چاہیے کہ کہیں بھی آپ نکلیں تو خاموش مبلغ بنے رہیں, ایسا آؤٹ لک آپ کا ہونا چاہیے. اور نماز کی پابندی تو ایسی کیجئے کہ بھرپور طریقے سے نماز کی پابندی ہونی چاہیے. جو دروس ہوتے ہوں ان میں آپ بیٹھیے. تو یہ بات کہی میں نے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اس دنیا میں جو بھیجا تو دنیا میں بھی ہمیں امن و شانتی ملے گا اسی دین سے, اور آخرت میں بھی ہمیں اللہ کی رضا ملے گی جنت کی صورت میں. تو زیادہ وقت میں لوں گا اگر تو ہمارے اور دوسرے مہمان گرامی ہیں. کہنا یہ ہے کہ ہمیں جینا ہے تو کتاب اور سنت اور صحابہ کے منہج پر جینا ہے, ورنہ جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک مسلمان ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے لیکن عمل کے اعتبار سے وہ بالکل خالی رہتا ہے, یہ نہایت خطرناک بات ہے. جس کے دل میں ایمان ہوگا, سچا ایمان ہوگا, عمل اس کا لازمہ ہے, عمل اس کا لازمہ ہے, وہ عمل بھی کرے گا. اسی لیے ہمارے یہاں کتاب و سنت والوں کے یہاں یہ اسلامی اعمال ایمان میں داخل ہیں, ایمان میں داخل ہیں. اقرار باللسان, تصدیق بالجنان, عمل بالارکان, کہ جس چیز کو ہم نے سچا سمجھا ہے, جس چیز پر ہمارا ایمان ہے, اس کو زبان سے ہم بولیں, زبان سے اعلان کریں, دل میں اس کو سچا جانیں اور عمل سے اس کا اظہار کریں. فرض کیجئے کہ ایک شخص مسلمان ہوتا ہے کلمہ پڑھ کر, اب اذان ہوتی ہے, اس کے پاس کوئی شرعی عذر نہیں ہے, پھر بھی وہ نہیں جاتا ہے نماز پڑھنے کے لیے, تو کہاں جائے گا کہ اس نے جو ایمان قبول کیا ہے وہ بہت معمولی ہے, بہت کمزور ہے. اس لیے اپنے ایمان کو مضبوط بنائیے اپنے اسلامی اعمال سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے عمل کیا ہے اسی انداز میں. یہاں یہ بات میں کہہ دوں کہ بخاری کی روایت ہے, بہت مشہور روایت ہے, من عملا عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, جس نے کوئی نیک عمل کیا اس پر میرا مہر نہیں ہے, یعنی اس پر میری تصدیق نہیں ہے, فہو رد, تو وہ مردود ہے, وہ ریجیکٹڈ ہے, اس کا ثواب نہیں ملے گا, وہ قابل ثواب عمل نہیں ہے. وہ ایسا عمل ہے کہ ہم تو کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے نیکیاں کی ہیں, لیکن چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہے, اس لیے اس کا ثواب اللہ رب العالمین کے یہاں نہیں ملے گا. ایک آخری آیت پڑھ کر آپ لوگوں سے رخصت ہونا چاہوں گا, بڑی قیمتی آیت ہے, آپ بھی اسے پڑھیں. سورہ نحل ہے, آیت نمبر 97. اس میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. بہت قیمتی آیت ہے, قرآن کی ہر آیت قیمتی ہے. تو کہا اللہ رب العالمین نے کہ تم میں کا کوئی بھی شخص
چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، نیک عمل کرے گا، وہو مؤمن، ایمان کی حالت میں، تو البتہ ضرور ہم اسے اچھی زندگی دیں گے اور اس کے عمل کا بہترین بدلہ دیں گے۔ اچھی زندگی سے تمام مفسرین اس بات پر متفق ہیں کہ یہ دنیا فانی ہے، اچھی زندگی۔ تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ جو شخص نیک عمل کرتا ہے، اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے، اس دنیا میں بھی اس کو اللہ اچھی زندگی دیتا ہے۔ یہاں رک کر بتا دوں میں کہ اچھی زندگی سے مراد ایسا نہیں ہے کہ بنگلے ہوں، کاریں ہوں، نوکر ہوں، یہ کر و فر ہو، ہرگز نہیں۔ اچھی زندگی سے کیا مراد ہے اس کو سمجھیے۔ اچھی زندگی سے مراد ہے ٹینشن فری لائف، یاد رکھیں، ٹینشن فری زندگی اس کی ہوگی، اطمینان کی زندگی کٹے گی، پرابلمس آئیں گے اللہ رب العالمین حل کر دے گا۔ اس سے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، جو اللہ سے ڈر ڈر کر زندگی گزارتا ہے، تو اللہ اس کے راستے کو ہموار کر دیتا ہے۔ ایسا نہیں کہ سامنے پرابلم ہے اور وہ کھڑا ہوا ہے پہاڑ کی طرح، نہیں، اور ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے کہ وہم و گمان بھی میں نہیں تھا کہ روزی مل جائے گی۔ دوسری آیت بتا دیتا ہوں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ سے ڈر ڈر کر زندگی گزارتا ہے، اللہ اس کے کام کو آسان کر دیتا ہے۔ ہم نے کئی تجربات ایسے کیے کہ غریب شخص ہے لیکن ایسا نماز کا پابند ہے، عقیدہ اتنا مضبوط ہے اور صاف ستھری زندگی گزارتا ہے، لڑکی جوان ہو گئی، کوئی راستہ نہیں ہے اس کے پاس، اللہ نے ایسی شادی کرا دی جس کو کہتے ہیں کہ فری میرج۔ حیرت میں میں ڈوب گیا جب ان کی لائف پر ہم نے غور کیا تو سمجھ میں آیا کہ یہ تقویٰ والا انسان ہے۔ تو کہا کہ ہم اسے اچھی زندگی دیں گے اور آخرت میں اس کے عمل کا بہترین بدلہ دیں گے۔ تو اللہ رب العالمین کا ڈیمانڈ کیا ہے کہ نیک عمل کیجیے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ایمان کی حالت میں، بس یہی دو ڈیمانڈ ہے اللہ رب العالمین کا۔ ایمان قبول کر لیجیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ زندگی گزاریے، دیکھیے آپ کی زندگی حیاتن طیبہ ہو جائے، اچھی زندگی ہو جائے۔ اس کو پریکٹس میں لائیے۔ ہمارے نوجوان سے ہم یہ کہیں گے کہ آپ زندگی آپ کو آگے بڑھانی ہے، آپ وہ عمل کیجیے کہ دنیا دیکھے تو کہے یہ جوان ماشاءاللہ، یہ تو بڑا اسلامک جوان ہے، بڑا اسلامک جوان ہے۔ آج بہت سارے ایسے پرابلمس ہیں، ان میں ایک پرابلم یہ ہے کہ لڑکیاں بڑی ہو گئی، عمر جا رہی ہے، لیکن جہیز کا اتنا ڈیمانڈ ہے کہ بیچاری ان کے ہاتھ پیلے نہیں ہو رہے ہیں۔ میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا کہ ایسی حالت میں آپ وداؤٹ اینی ڈیمانڈ آپ شادی کیجئے، اتنی برکت ہوگی۔ ہمارا نمبر آپ نوٹ کر لیجئے اور ہمیں آپ بتائیے گا کہ ایسی شادی آپ کی کیسی ہوئی۔ بہت برکتیں ہیں، بہت برکتیں ہیں، لیکن وہی ڈیمانڈ کر کے اگر آپ شادی کریں گے تو برکت ختم ہو جائے گی میرے بھائی، برکت ختم ہو جائے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو شادیاں ہوا کرتی تھیں وہ بہت ایزی ہوتی تھیں، وہ بہت ایزی ہوتی تھیں۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، صحیح سند سے آپ کا قول منقول ہے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کی جو شادیاں کی تو 12 اوقیہ سے زیادہ مہر نہیں رکھا، اور 12 اوقیہ علماء عرب کی تحقیق کے مطابق 120 اوقیہ۔ یہ تو ہندوستان میں اگر بہت اوپر لے جائیں گے تو 1500 روپے ہوتے۔ آخری بات یہ کہوں گا،
कि मैं 16 साल के बाद आपके शहर आया। हमारे अब्दुल रहीम मक्की भाई ने मुझसे कहा कि आप बूढ़े हो गए हैं। मैंने कहा मोमिन बूढ़ा होता है लेकिन दिल जवान रहता है उसका, याद रखिएगा, दिल जवान रहता है। और मैं यहां कहूंगा ये बात कि इस्लाम की तबलीग में 80-90 साल के हो जाएं फिर भी आप जवानों की तरह तबलीग करें तो उसमें जो मजा आएगा। तो मैंने ये देखा अल्हम्दुलिल्लाह कि यहां आपके यहां जो काम हो रहा है, एक लफ्ज में बता दूंगा, ये सिस्टमेटिक है और ये बहुत अच्छी बात है, ये बहुत अच्छी बात है। डिसिप्लिन जो इस्लाम के अंदर है कहीं दूसरी जगह नहीं है। माशाअल्लाह आपकी जमीयत में, जमीयत अहले हदीस हैदराबाद और सिकंदराबाद, इसमें मैंने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टमेटिक एंड डिसिप्लिन्ड, बहुत अच्छा लगा मुझको। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारे भाई इस जमीयत में अपनी कुर्बानियां दे रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी कुर्बानियों को कबूल फरमा ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सही मानों में खालिस मुसलमान बनाए, सही मानों में खालिस मोमिन बनाए, जब तक जिंदा रखे इस्लाम पे जिंदा रखे, और जब उठाए तो ईमान पे उठाए। आमीन। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदी व आलिही व सहबिही व अहले बैती अजमाईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।